पुलिस हेडक्वार्टर की तीसरी मंजिल पर अपने ऑफिस से सोनील ने अपने अफसर आला डायरेक्टर ऑफ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन को फोन किया। वो डायरेक्टर को मामले की संगीनी से पहले ही मुत्तला कर चुका था। अब उसने उसे ताज़ा तरीन तफसीलात से आगाह किया। डायरेक्टर ने फौरी तौर पर वो मालूमात पुलिस कमिश्नर को मुंतकिल कर दी। 5 मिनट के अंदर वजीर आला तक सूरत हाल पहुँच गई। कमिश्नर पुलिस खुद चीफ मिनिस्टर हाउस पहुंचा था और तन्हाई में वजीर आला से बात की थी। वजीर आला से बात वजीर आजम तक पहुंची। वजीर आला बहुत ज़ीरक और मामला फहम शख्स था। उसकी एक खूबी ये थी कि वो सियासतदानों के अंदाज में सोच सकता था और ब्यूरोक्रेट बनकर भी। वजह ये थी कि वो खुद ICS था और आला सरकारी ओहदे से रिटायर हुआ था। यही वजह थी कि कमिश्नर की बात सुनकर उसने समझ लिया कि इस बहरान की वुसअत और फैलाव कितना ज्यादा है। उसने ये भी समझ लिया कि इस सूरत हाल के लिए बहरान ही मुनासिब तरीन लफ्ज है। इससे पहले इसका वास्ता इस किस्म की सूरत हाल से नहीं पड़ा था। कमिश्नर शर्मा से तफसील सुनने के बाद वजीर आला राव ने पूछा, कौंसल जनरल को मालूम है सब? सरकारी तौर पर नहीं, हम उनके सिक्योरिटी अमले से डील कर रहे हैं। सरकारी तौर पर तो आप ही को उनसे बात करनी चाहिए। ठीक है शर्मा, मैं फौरी तौर पर उनसे बात करूंगा। मेरा ख्याल है अभी तुमसे ये पूछना कबल अज़ वक्त होगा कि तुमने इस अगवा के सिलसिले में क्या नजरिया कायम किया और ये कि कौन लोग इसके जिम्मेदार हो सकते हैं। हम सिर्फ कयास कर सकते हैं। पहला ख्याल तो ये है कि अगवा का मुहर्रिक सियासी है। मैंने स्पेशल ब्रांच को इस जाविये से तफ्तीश करने का मशवरा दिया है और हाँ, मुझे पेचीदगी के बारे में बताया गया है। स्पेशल वालों का ख्याल है कि ये डेविड कैली कोई आम सिफारतकार नहीं बल्कि CIA का कोई बड़ा ओहदेदार है, लेकिन सरकारी तौर पर हमें ये बात मालूम नहीं और अमरीकी इस मामले को दबाना चाहेंगे। ओह, ये तो वाकई पेचीदा मामला है। राव ने गहरी सांस लेकर कहा, खैर अब तुम क्या कदम उठाओगे? तमाम बड़ी सड़कों पर रुकावटें खड़ी करके गाड़ियों की तलाशी ली जाएगी। बंदरगाहों और हवाई अड्डों की सख्त चेकिंग की जाएगी। हम ज्यादा से ज्यादा नफरी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन आप जानते हैं कि पूरे शहर की पुलिस तो नहीं झोंकी जा सकती। ये पूरा वाकया वीडियो टेप पर रिकॉर्ड हुआ है। इसे देखेंगे, मुमकिन है हमें कोई अहम सुराग मिल जाए, लेकिन अमरीकी इस मामले में फाल किरदार अदा करना चाहेंगे। जी हाँ, जाहिर है उनका एक अहम आदमी अगवा हुआ है। शर्मा ने मुदाफाना लहजे में कहा, लेकिन यहाँ सिर्फ हम ही उसे तलाश करने की अहलियत रखते हैं। बात इतनी सीधी सादी नहीं। वजीर आला बहुत एहतियात से अल्फाज मुंतखब कर रहा था। वो जानता था कि शर्मा बहुत अच्छा पुलिस अफसर है, लेकिन अच्छे पुलिसमैन भी महकमों के और अपने इख्तियारात के मामले में बेहद हासी तबीयत रखते हैं। वो शर्मा को बावर कराना चाहता था कि इस मामले में उन पर बहुत ज्यादा दबाव होगा। मुझे एक बात बताओ, क्या तुम्हारे ख्याल में तुम्हारा महकमा बगैर किसी मदद के ये मामला निपटाने की अहलियत रखता है? मिलिट्री इंटेलिजेंस को भी जहन में रखना। कमिश्नर पुलिस कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, कोई महकमा नहीं समझ सकता कि तफ्तीश का आगाज कहाँ से होना चाहिए। उसके लहजे में कतायत थी। हमारे पास अफरादी कुव्वत भी है और वसाइल भी हैं। ये हमारा अपना इलाका है। अगर डेविड कैली को हम बाजियाब नहीं करा सकते, कोई भी नहीं करा सकता। गुड, अगर तुम चाहो तो मैं आर्मी से तुम्हें मदद फराहम कर सकता हूँ। अब एक अहम सवाल ये भी है कि हमें देखना है कि इस अगवा की जिम्मेदारी कौन कबूल करता है। इस बात का इम्कान भी है कि अमरीकी तावान अदा करके इस मामले को खामोशी से निपटाने की कोशिश करें। एक बात ये भी है कि मुमकिन है ये कोई सियासी वारदात ना हो। तावान अदा करके वो मुजरिमों की हौसला अफजाई करेंगे। शर्मा का लहजा सख्त हो गया। जब अपने मफादात सामने हो तो कौन ये सोचता है? वजीर आला ने सियासतदान की हैसियत से पूरी सच्चाई से कहा, हमें इस तरह के मुनज़्ज़म जुर्म से कभी वास्ता नहीं पड़ा। ये जरूरी है कि इस पहली कोशिश को नाकाम बना दिया जाए। मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, लेकिन पहले हमें अमरीकियों का एतमाद हासिल करना होगा। हमारी पुलिस के बारे में उनकी अच्छी राय नहीं, सबसे पहले हमें उनको एतमाद में लेना होगा। मेरी तजवीज़ एक मीटिंग की है जिसमें तुम्हारे और मेरे अलावा अमरीकी कौंसल जनरल मौजूद हो। यूँ तमाम मामलात यकजा हो सकेंगे। मैं कौंसल से कहूँगा कि वो अपने साथ मशीर भी लाए। मेरे ख्याल में तुम भी अपने साथ कुछ लोग ले आना। इन ब्रांचों के सरबराह जो तफ्तीश में शामिल हैं, 3-4 अफसर होने चाहिए। मैं अमरीकियों को मुतासिर करना चाहता हूँ। शर्मा के जाने के बाद वजीर आला राव ने बुजर देकर अपनी सेक्रेटरी को बुलाया। सोनिया, जरा अमरीकी कौंसल जनरल से फोन पर मेरी बात कराओ। उन्होंने खुद भी आपको फोन किया है। सोनिया बोली, उनका ऑफिस मेरी लाइन पर आपसे राब्ते का मुंतजिर है। सोनिया ने बताया, बस तो ठीक है, बात कराओ। ब्लू हेवन जेटी जाते हुए उनका वास्ता बस एक रोड ब्लॉक से पड़ा और वो इसके लिए तैयार थे। वहाँ चंद नौजवान पुलिसमैन मौजूद थे जिनके चेहरों से थकन उया थी। ट्रैफिक अब बढ़ गया था, लिहाजा रोकी जाने वाली गाड़ियों की कतार खासी लंबी हो गई थी और पुलिस वाले जल्द अज जल्द सबको निपटाने के चक्कर में थे।
جے اور سعادت اپنی باری کا انتظار کرتے رہے۔ 10 منٹ بعد ان کی باری آئی۔ پیچھے کا دروازہ کھولیں، پولیس مین نے کہا۔ یہ کیا چکر ہے؟ جے نے متجسس لہجے میں پوچھا۔ پھر وہ بھی نیچے اتر آیا اور سعادت کے پاس کھڑا ہو گیا۔ ایک آدمی کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ اوہ! سعادت نے عقبی حصہ کھول دیا۔ پولیس والے نے کینوس کے منہ بند سلنڈروں کو بڑی بدمزگی سے دیکھا۔ ان کے علاوہ وہاں رسی کے لچھے، لائف جیکٹس اور ایسی ہی دوسری چیزیں بھی تھی۔ یہ کیا ہے؟ بادبان ہے کشتی کے۔ بلیو ہیون پر میری بوٹ موجود ہے، یہ ہم وہاں لے جا رہے ہیں۔ دیکھنا چاہتے ہو؟ جی ہاں، کھولیں ذرا۔ سلنڈر کو بہت اچھی طرح باندھا گیا تھا، اسے کھولنا آسان نہیں تھا۔ بہرکیف سعادت نے اسے کھولا اور پولیس والے کو بادبان دکھایا۔ پھر وہ بڑبڑایا، دوسرا بھی دیکھو گے؟ کیا مصیبت ہے، ابھی تو اسے دوبارہ باندھنا ہوگا، یہ بھی کوئی آسان کام نہیں۔ پولیس والے نے پیچھے کاروں کی بڑھتی ہوئی قطار کو بیزاری سے دیکھا اور پھر سعادت اور جے کو دیکھا۔ اس نے سوچا دوسرے سلنڈر میں بھی بادبان ہی ہوگا، اغوا ہونے والا تو بہرحال نہیں ہو سکتا، وقت ضائع کرنے کا کیا فائدہ، آپ لوگ جائیں، اس نے کہا اور پیچھے والی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ 20 منٹ بعد وہ چاروں بلیو ہیون جیٹی پر یکجا ہوئے۔ پروگرام کے مطابق لبریشن فرنٹ کا نمائندہ افسر خان بھی ان سے آ ملا تھا۔ جیٹی سنسان تھی۔ پیر کا دن تو لوگوں کے لیے آرام کا دن ہوتا ہے، وہ رامو کی چھٹی کا دن تھا، لہٰذا جیٹی پر ان لوگوں کے سوا کوئی اور نہیں تھا۔ انہوں نے بادبان کی طرح بندے ہوئے کیلی کو اتارا اور رامو کی کشتی پر لادا۔ پھر وہ کشتی لیے ہوئے صدائے کشمیر تک چلے گئے۔ انہوں نے رامو کی کشتی کو صدائے کشمیر سے باندھ دیا۔ ربڑ کی کشتی جو بوٹ میں موجود ہوتی تھی نکالنے میں وقت لگتا، اس طرح وقت کی بچت ہو گئی تھی۔ افسر خاص سمیت تمام لوگ بوٹ پر آ گئے تو جے نے کہا، میرے اور سعادت کے علاوہ سب لوگ نیچے چلے جائیں۔ ڈیوڈ کیلی کو بوٹ پر منتقل کرنا بہت دشوار ثابت ہوا تھا۔ سیمر ساتھ نہ ہوتا تو شاید یہ ممکن ہی نہ ہوتا۔ بہرحال وہ اسے نیچے لے گئے۔ جے نے کاکپٹ میں جا کر انجن سٹارٹ کیے۔ سعادت بوٹ کو کھولنے کے لیے چلا گیا۔ ٹھیک 10 بجے صدائے کشمیر اپنے خاص سفر پر روانہ ہو گئی۔ اسپیشل برانچ کا چیف انسپیکٹر جگن ناتھ مہینے میں ایک بار تفریح کے لیے ضرور نکلتا تھا۔ اس کے لیے وہ مہینے میں 3 ہفتے چھٹی کے دن بھی کام کرتا تھا، اور جب تفریح کے لیے نکلتا تو ان دنوں کے بدلے چھٹی لے لیتا تھا، یوں اس کی چھٹیاں ذرا طویل ہو جاتی۔ پیر کی رات سے پہلے وہ تفریح سے واپس نہیں آتا تھا۔ سرکاری طور پر اسے یہ سہولت میسر نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اس کا کہنا تھا کہ سینئر ہونے کا بھی کچھ تو فائدہ ہونا چاہیے۔ مگر اس ہفتے جگن اور اس کی بیوی گیتا گھر پر ہی تھے۔ ہفتے کو جگن کے ایک ساتھی افسر کی شادی تھی۔ انہوں نے سوچا کہ شادی میں شرکت کے بعد کہیں نکل لیں گے، لیکن پھر سستی نے انہیں رکنے پر مجبور کر دیا۔ گرمی بھی بہت زیادہ تھی۔ پیر کی صبح انہوں نے ایک رشتہ دار کے ہاں جانے کا پروگرام بنایا۔ شام کو وہیں سے وہ کلب جاتے۔ جگن کا ارادہ گولف کھیلنے کا تھا، جبکہ گیتا ٹینس کھیلنے کے موڈ میں تھی۔ وہ فلیٹ سے باہر نکل کر دروازہ بند کر چکے تھے کہ اندر سے فون کی گھنٹی چلائی۔ مصیبت! جگن بڑبڑایا، بجنے دو، پرواہ مت کرو، گیتا نے جلدی سے کہا۔ لیکن جگن ناتھ کو یہ ایک کام مشکل لگتا تھا۔ چند لمحے وہ گو کے عالم میں کھڑا رہا۔ گھنٹی بدستور بجے جا رہی تھی۔ وہ سوچتا رہا ابھی یہ چپ ہو جائے گی، مگر اس کی توقع پوری نہیں ہوئی۔ بالآخر اس نے دروازہ کھولا اور ٹیلی فون کی طرف بڑھا۔ کمار بول رہا ہوں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ میں تو اب نا امید ہو کر فون رکھنے ہی والا تھا، میں فلیٹ سے نکل چکا تھا، کہیں جا رہے تھے ہم۔ جگن بے چین ہو گیا۔ کمار ہیڈ کوارٹر میں دن کی ڈیوٹی کرتا تھا۔ ہاں کیا بات ہے کمار؟ باس آپ کو طلب کر رہا ہے، معاملہ سنگین ہے۔ باس نے روسٹر نہیں دیکھا، میں ان دنوں نائٹ پر ہوں، یہ ایمرجنسی ہے دوست۔ کیا وہاں کوئی اور موجود نہیں؟ سنو، ایک تم ہی اس طرح نہیں بلائے جا رہے ہو، اور بھی ہیں۔ مسئلہ کیا ہے؟ جگن نے جھنجھلا کر پوچھا۔ مجھے تو کوئی کچھ بتاتا ہی نہیں۔ ویسے یہ اپنا کیس نہیں ہے، ہم شاید تعاون کر رہے ہیں کسی اور محکمے سے، شاید CID سے۔ سنا ہے کسی امریکی سفارتکار کو اغوا کر لیا گیا ہے اور اس کے باڈی گارڈ کو گولی مار دی گئی ہے۔ باس نے تمہیں 10:30 بجے بلایا ہے، یہاں نہیں، چیف منسٹر ہاؤس میں۔ تمہیں اچھا موقع مل رہا ہے، کمشنر صاحب بھی وہاں ہوں گے اور وزیر اعلیٰ بھی۔ ٹھیک ہے، جگن نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ ابتدا میں جو اسے تفریح خراب ہونے پر مایوسی اور جنجلاہٹ ہوئی تھی، اب اس کی جگہ اس سنسنی نے لے لی تھی جو کوئی بڑا کیس ملنے پر اسے ہمیشہ ہوتی تھی۔ لیکن اس نے اپنا یہ تاثر بیوی سے چھپانے کی کوشش کی۔ آفس سے فون آیا تھا، مجھے طلب کر لیا گیا ہے۔ اس نے سوکھا سا منہ بنا کر گیتا کو بتایا۔ میں تو گھنٹی کی آواز سنتے ہی سمجھ گئی تھی۔ گیتا نے تیوریاں چڑھا کر کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ بجنے دو، لیکن ایسا نہیں ہوا جان، اور یہ بہت سنگین معاملہ ہے، ورنہ تم جانتی ہو کہ وہ مجھے ڈسٹرب نہیں کرتے۔ اب ایسا کرو کہ تم چلی جاؤ، میں اکیلی نہیں جاؤں گی، حالانکہ تم اکیلی جاتی رہی ہو۔ سنو، ممکن ہے میں 1.5 گھنٹے میں فارغ ہو جاؤں، میں صورت میں وہاں پہنچ جاؤں گا۔ پچھلی بار تم یہی کہہ کر گئے تھے تو میں 2 دن تک تمہاری صورت نہیں دیکھ سکی تھی۔ تم جاؤ، میں گھر پر ہی تمہارا انتظار کروں گی، جیسی تمہاری مرضی، جگن نے نرم لہجے میں کہا۔ مگر گیتا بدستور اکڑی رہی۔ میں تو بس یہ چاہتا تھا کہ تم گھر پر بور نہ ہوتی رہو۔ بہرحال میں پہلی فرصت میں تمہیں فون پر صورتحال بتا دوں گا۔ جگن نیچے آیا تو اسے خود پر بھی غصہ آ رہا تھا اور گیتا پر بھی۔
وہ احساس جرم اور بے بسی کے محسوسات کے درمیان معلق تھا۔ احساس جرم اس بات پر کہ اسے اپنے کام میں لطف آتا تھا اور گھریلو معاملات میں اس طرح کی مداخلت اسے بری نہیں لگتی تھی۔ بے بسی یوں تھی کہ گیتا ناخوش تھی اور جب بھی ایسا ہوتا تھا وہ خاموش رہ کر بھی اسے احساس دلاتی تھی کہ اس کے ناخوش ہونے کی ذمہ داری اس پر عائد ہوتی ہے۔ اکثر وہ سوچتا تھا کہ اس نے شادی کر کے غلطی کی ہے، لیکن یہ بھی تھا کہ وہ گیتا سے محبت کرتا تھا اور اب اس کے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ٹیکسی میں بیٹھ کر چیف منسٹر ہاؤس جاتے ہوئے احساس جرم اور بے بسی سب معدوم ہو گیا۔ جگن کا تعلق بمبئی سے تھا جبکہ گیتا راجستھانی تھی۔ ان کی شادی سے ان دونوں ہی کے والدین ناخوش تھے۔ گیتا کے والد بہت دولت مند تھے۔ بمبئی میں ان کا بہت پھیلا ہوا کاروبار تھا۔ گیتا نے جگن سے شادی کر لی تو گیتا کے باپ نے چاہا کہ جگن پولیس کی نوکری چھوڑ کر کوئی کاروبار کر لے، لیکن جگن کو اپنے پیشے سے عشق تھا، لہٰذا اب ان کے درمیان بس رسمی تعلقات تھے۔ گیتا کبھی کبھار والدین سے ملنے چلی جاتی تھی، لیکن وہ لوگ اب تک ان کے گھر نہیں آئے تھے۔ 10 منٹ میں وہ چیف منسٹر ہاؤس پہنچ گیا۔ گیٹ پر اس نے اپنا شناختی کارڈ دکھایا۔ اس کی آمد کی اطلاع وہاں پہلے سے موجود تھی۔ ٹھیک ہے، آ جائیے۔ وہ اندر داخل ہوا۔ اندر ایک سے بڑھ کر ایک کار موجود تھی۔ امریکی کونسل جنرل کی کیٹلاگ کو وہ پہچان گیا۔ اس پر سفارتی نمبر پلیٹ تھی۔ اس کے علاوہ پولیس کمشنر کی کار تھی اور اس کے اپنے باس آرتھر ڈی سوزا کی کار بھی موجود تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر لابی میں پہنچا۔ وہاں وزیر اعلیٰ کا فوجی محافظ وردی میں موجود تھا۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے جگن سے پوچھا، آپ کا نام؟ جگن ناتھ فرام اسپیشل برانچ۔ محافظ نے ساتھ کھڑے چپراسی سے ایک کلپ بورڈ لے کر اس پر لگے کاغذ پر نظر ڈالی، پھر بولا، آپ میرے ساتھ آئیے۔ وہ اسے اندر لے گیا اور ایک دروازے پر دستک دی۔ پھر اس نے دروازہ کھول کر جگن کو اندر جانے کا اشارہ کیا۔ وہ ایک بڑا اور لمبا کمرہ تھا۔ ایک بہت بڑی چمکتی ہوئی میز تھی۔ اس کے گرد کرسیاں تھیں۔ کم از کم 20 افراد کی گنجائش تھی۔ اس وقت وہاں 7 افراد بیٹھے تھے۔ اتنی بڑی میز کے گرد بیٹھے وہ سب کے سب بے حد غیر اہم لگ رہے تھے۔ میز پر ٹھنڈے پانی کے ایک ایک جگ اور گلاسوں کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ سامنے والی دیوار پر گاندھی جی کی بڑی تصویر آویزاں تھی۔ جگن ناتھ اچانک ہی نروس ہو گیا۔ اسے محسوس ہوا کہ یہاں وہ بالکل بے وقت ہے۔ بہرحال اسے وہاں اب بڑے لوگوں کے درمیان بیٹھنا تھا۔ وہ ہچکچاتے قدموں سے میز کی طرف بڑھنے لگا۔ پھر اچانک اس کے چیف آرتھر ڈی سوزا نے اس کی مشکل آسان کر دی۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہوا۔ ہیلو جگن ناتھ، آؤ یہاں آ جاؤ، اس نے کہا اور اپنے برابر والی خالی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ میرا خیال ہے اب پارٹی مکمل ہو گئی۔ جگن ناتھ شکر گزاری سے مجوزہ کرسی کی طرف بڑھ گیا۔ یہ ہے چیف انسپیکٹر جگن ناتھ، آرتھر ڈی سوزا نے اعلان کرنے کے انداز میں کہا۔ میں وقت ضائع کرنے سے بچوں گا اور سب کا مختصر سا تعارف کراؤں گا۔ وزیر اعلیٰ صاحب کی شخصیت تو محتاج تعارف نہیں۔ اس نے راؤ کی طرف اشارہ کیا۔ پولیس کمشنر شرما صاحب، چیف انسپیکٹر CID مسٹر سونیل موہن، امریکی کونسل جنرل صاحب، وائس کونسل مسٹر کوش اور ان کے چیف آف سیکورٹی اسٹینرے۔ آرتھر نے تینوں امریکیوں کی طرف اشارہ کیا جو میز کے ایک طرف بیٹھے تھے۔ کونسل جنرل بہت پریشان اور متوحش دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے برابر بیٹھے دونوں امریکی نسبتاً پرسکون تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کمشنر پولیس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، سب سے پہلے مسٹر شرما ہمیں اس واقعے کی تفصیل بتائیں گے جس کی وجہ سے یہ میٹنگ ہو رہی ہے۔ کمشنر نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور اپنے دونوں ہاتھ میز پر پھیلا دیے۔ اس کے پاس نوٹس نہیں تھے، لیکن تمام حقائق اس کی یادداشت پر نقش تھے۔ حضرات، جو کچھ ہوا ہے اس میں سے کچھ آپ میں سے کچھ حضرات جانتے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو بالکل بے خبر ہیں۔ بہرحال اب تک جو حقائق ہم تک پہنچے ہیں وہ یہ ہیں، 8:07 پر ایک کار جو امریکی قونصلیٹ سے وابستہ ایک سفارتکار کو لے جا رہی تھی، اسے بہت باریک بینی سے بنائے گئے منصوبے کے تحت ایک مصنوعی حادثے کے ذریعے رکوا لیا گیا۔ یہ واقعہ بمبئی اور پونا کے درمیان والی سرنگ میں رونما ہوا۔ کار رکنے کے بعد سفارتکار مسٹر ڈیوڈ کیلی کو اغوا کر لیا گیا۔ اس دوران مسٹر کیلی کے باڈی گارڈ کو شوٹ کر دیا گیا۔ کمشنر کو یہ تفصیل سنانے میں 2 منٹ لگے۔ اس نے بتایا کہ پولیس نے ابھی تک اس سلسلے میں کوئی بیان نہیں جاری کیا، لیکن رپورٹرز پولیس ہیڈ کوارٹرز کے گرد منڈلا رہے ہیں اور افواہیں پھیل رہی ہیں۔ اس نے تجویز پیش کی کہ اس میٹنگ کے بعد فوری طور پر ایک سرکاری بیان جاری کرنا ضروری ہے۔ اس نے بتایا کہ کونسل جنرل نے اس امر کی تصدیق کر دی ہے کہ اس واقعے کے دوران ہلاک ہونے اور اغوا ہونے والوں کے لواحقین کو مطلع کر دیا گیا ہے۔ مسز کیلی جو کلکتہ گئی ہوئی تھی واپس آنے والی ہیں۔ اغوا کرنے والوں کو گرفتار کرنے اور مسٹر کیلی کو رہا کرانے کے آپریشن کی نگرانی میں خود کروں گا، شرما نے کہا۔ تاہم اس جرم کی باضابطہ تفتیش سنیل موہن کر رہے ہیں۔ وہ آپ کو طریقہ کار کے متعلق بتا سکیں گے۔ سنیل موہن کا موڈ ٹھیک نہیں تھا۔ وہ اس میٹنگ میں شرکت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کے نزدیک وہ وقت کا بدترین ضیاع تھا۔ تاہم کمشنر کے بے حد اصرار پر وہ اپنی میز چھوڑنے پر بمشکل رضامند ہوا تھا، لیکن وہ اپنے ڈپٹی سے قسم کھا کر کیا آیا تھا کہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر واپس آ جائے گا۔ اس نے میٹنگ کے شرکاء کو بتایا کہ تمام شاہراہوں پر رکاوٹیں کھڑی کر دی گئی ہیں۔ ارد گرد کے علاقے کی تفصیلی تلاشی لی جا رہی ہے۔
लोगों से पूछगिछ का दायरा वसी तर किया जा रहा है। जाए वारदात से जितने भी सुराग मिले हैं उनकी छानबीन की जा रही है। उसने बेहद खुरदरेपन से बताया कि जब तक लेबॉर्ट्री से कोई मुस्बत नतीजा सामने नहीं आता, प्रोग्रेस के बारे में कुछ कहना नामुमकिन है। कौंसिल जनरल की परेशानी बढ़ गई थी। आप लोगों को यह अंदाजा कायम करने में कितनी देर लगेगी कि अगवा करने वाले कौन हैं और क्या चाहते हैं? उसने सुनील से पूछा। इसका इंहिसार तो इस बात पर है कि वो हमसे कितनी जल्दी राब्ता करते हैं या मुमकिन है वो आपसे राब्ता करें। सुनील ने जवाब दिया। अब तक जो कुछ सामने आया है इससे पता चलता है कि बेहतरीन मंसूबाबंदी से काम किया गया है और मुमकिन है कि पसे पर्दा मुहर्रकात सियासी हों। इसका मतलब यह है कि अनकरीब वो मुतालिबात पेश करेंगे। उस वक्त तक हम सिर्फ रिवायती तफ्तीशी तरीकाकार आजमा सकते हैं। ये काम हम इस वक्त भी मुमकिन हद तक तेजी से कर रहे हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि हम मुजरिमों को शिनाख्त कर पाएं, यहाँ तक कि वो अपनी शिनाख्त खुद ना कराएं। अगर तुम्हारे ख्याल में इस जुर्म के मुहर्रकात सियासी हैं, तो तुम ये अंदाजा भी लगा सकते हो कि इस जुर्म के जिम्मेदार कौन लोग हैं। कौंसल जनरल ने कहा, मैं एक पुलिसमैन हूँ जनाब, क्यास आराई मेरी फील्ड नहीं, मुझे तो बस शवाहिद से दिलचस्पी है। ठीक है सुनील, शुक्रिया। कमिश्नर ने जल्दी से उसकी बात काट दी। वो नहीं चाहता था कि इब्तिदा में ही अमरीकी भड़क जाएं। पुलिस के काम में क्या साराइयों पर इन्हिसार नहीं किया जाता, लेकिन हमारा एक महकमा ये शोबा डील करता है। आर्थर डिसोजा की यहाँ मौजूदगी का यही सबब है। स्पेशल ब्रांच वाले सियासी मामलात पर नजर रखते हैं। फिर वो आर्थर की तरफ मुड़ा। आर्थर, तुम्हारे यहाँ कोई ऐसा है जो इस सिलसिले में बता सके? जी हाँ जनाब, आर्थर डिसोजा ने कहा। उसने अपना चश्मा ठीक से लगाया और सामने बैठे अमरीकियों को गौर से देखा। जगन्नाथ भी इन्हीं लोगों को देख रहा था। कौंसल जनरल अपनी बेबसी छुपाने की कोशिश कर रहा था मगर नाकाम था। जगन को यकीन था कि अमेरिका से कोई आदमी यकीनी तौर पर भेजा जा रहा होगा जो इस सूरत हाल को समझ सकता होगा और निमटने की सलाहियत भी रखता होगा। सिक्योरिटी चीफ भी फिक्रमंद था। शायद डेविड कैली के मुस्तकबिल के अलावा उसे अपने मुस्तकबिल की फिक्र भी थी। कोश का चेहरा बेतासुर था। वो अपनी वज़ाकता से कोई स्कॉलर लगता था। स्पेशल ब्रांच सियासी मामलात पर नजर रखती है, आर्थर ने कहा, और हमारे मुल्क में ये बहुत मुश्किल काम है। यहाँ इतनी जुबानें बोली जाती हैं और अलहदगी की इतनी तहरीकें चल रही हैं कि सियासत में तशद्दुद का अंसर बहुत नुमाया है। ऐसे सूबे, ऐसे इलाके हैं जो वफाक से अलग होना चाहते हैं। हमारे नजदीक ये बगावत है। वो अपनी दानिश में आज़ादी की तहरीक चलाते हैं। नागा और मिज़ो कबाइल हैं। तामिल सूबे में बाकायदा तरबियत याफ्ता छापामार मौजूद हैं। पंजाब में सिखों की तहरीक है। कश्मीर में भी ये मसला है, लेकिन इतना संगीन नहीं। कौंसल जनरल ने पहलू बदला। मैं नहीं समझ पाया कि हमारे मामले से इनका क्या ताल्लुक है। जरा देर बाद आप समझ जाएंगे, आर्थर ने कहा। पहले आप मुझे एक सवाल का जवाब दें। आपने हमें यह अंदाजा लगाने की दावत दी है कि अगवा करने वाले कौन हैं, तो हमें यह हिसाब भी लगाना होगा कि वो कोई एंटी अमेरिकन बुनियाद रखने वाली तंजीम होगी या इसकी बुनियाद कुछ और होगी। क्या मतलब? मतलब ये कि अगवा करने वाले मिस्टर कैली के दुश्मन भी हो सकते हैं, और वो भी जिन्हें इनके इदारे यानी CIA से एनाद हो। तीनों अमेरिकियों के जिस्म तनते महसूस हुए। आर्थर उन्हें बहुत गौर से देख रहा था। इस खास लम्हे की मंसूबाबंदी में इसके साथ वजीर आला और कमिश्नर शरीक थे। मैं अब भी नहीं समझा, कौंसल जनरल ने सख्त लहजे में कहा। अच्छा, आप हमें ये बताएं कि एक आम सिफारतकार वाइस कौंसल कवारी हिल जैसे हिफाजती कले में बहुत ज्यादा हिफाजती इंतजामात के साथ क्यों रहता था? उसे एक मुसल्ला बॉडीगार्ड की क्या जरूरत थी? उसकी कार आर्मर प्लेट वाली क्यों थी? ऑफिस से उसका रेडियो के जरिए राब्ता क्यों रहता था? हॉर्लिस, ये तुम्हारा डिपार्टमेंट है, कौंसल जनरल ने अपने सिक्योरिटी चीफ से कहा। देखिए, हिफाजती इंतजामात हम अफराद की अहमियत के हिसाब से करते हैं, हॉर्लिस स्टैनले ने कहा। कौंसल जनरल साहिब को मुस्तकिल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता है, ऐसे ही दूसरे लोगों के लिए भी मिस्टर कैली को बॉडीगार्ड की जरूरत क्यों थी? स्टैनले ने परेशानी से वाइस कौंसल कोच की तरफ देखा। मैं नहीं समझता कि मैं इस सवाल का जवाब दे सकूंगा। वैसे भी हम यहाँ ये जहन में लेकर नहीं आए थे कि हमें 3rd डिग्री का सामना करना होगा।